تشریف رکھیں خواتین و حضرات آپ بیٹھ جائیں ورنہ میں تھک جاؤں گا ہاں جی آپ کی اس خوشبودار پذیرائی کے لیے میں تہے دل سے ممنون ہوں گزارش ہے کہ ایک شاعر بہت معروف ساحر لدھیانوی آپ نے نام سنا ہوگا ان کا ایک شعر ہے جو انہوں نے اپنی کتاب تلخیاں کے ابتدائیے میں لکھا ہے کہ دنیا نے تجربہ تو حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں ماشاءاللہ تو اس ضمن میں پہلا قطع اسی صورتحال کے پہ یوں سمجھیے کہ یہ اپنا عمران خان صاحب کی طرف سے ہے اسی امن و سلامتی کی روش ہے میرا شعار امن و سلامتی کی روش ہے میرا شعار دنیا کو یہ پیام دیے جا رہا ہوں میں بھارت نے پائلٹ ابھی نندن کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا تھا وہ لوٹا بہت شکریہ امن ہو میں دوبرر پڑھ رہا ہوں امن و سلامتی کی ابھیش ہے میرا شعار دنیا کو یہ پیام دیے جا رہا ہوں میں بھارت نے پائلٹ ابھی نندن کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا تھا میں وہ لوٹا رہا ہوں اسی سلسلے میں آب دوز اس نے نکالی اپنی آپ دوست اس نے نکالی اپنی ہم کو معلوم تھا ایسا ہوگا آپ دوست اس نے نکالی اپنی ہم کو معلوم تھا ایسا ہوگا اب وہ پانی کی طرف سے آیا ڈوب مرنے کا ارادہ میں پھر پڑھا ہوں آپ دوست اس نے نکالی اپنی ہم کو معلوم تھا ایسا ہوگا اب وہ پانی کی طرف سے آیا ڈوب مرنے کا ارادہ ہوگا ایک قطعہ سنیے کتنا بدل گیا ہے زمانہ نہ پوچھئے کتنا بدل گیا ہے زمانہ نہ پوچھئے اس سے قیاس کیجئے اس انقلاب کا دیکھی ہے ایک فلم پرانی تو یوں لگا جیسے کہ کوئی کام کیا ہے ثواب کا ہاں جی شعرائے کرام بھی تشریف فرمائیں ایک قطع ملاحظہ کیجئے موٹے شیشوں کی اصل میں یہ قطع کا لفظ تو اب انور شعور صاحب لکھتے ہیں میں لکھتا ہوں چار مصروں کا پہلے قطع نظم کو کہتے تھے سو شعروں کا بھی قطع ہو سکتا تھا تو اب صرف اخباروں میں یہ قطعے چھپتے ہیں وہ آج کل رواج یہ ہے کہ وہ چار لائنوں کا ہوتا ہے تو اس ضمن میں موٹے شیشوں کی ناک پر اینک آ سلو موٹے شیشوں کی ناک پر اینک کان میں آلہ سماعت ہے
کان میں آلائے سماعت ہے، منہ میں مصنوعی ایک بتی سی، چوتھے مصرے کی کیا ضرورت؟ موٹے موٹے شیشوں کی ناک پر عینک، کان میں آلائے سماعت ہے، منہ میں مصنوعی ایک بتی سی، چوتھے مصرے کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا جی، ایک نصیحت ہے، آپ اس پر عمل نہیں کریں گے. لازم ہے احترام بزرگوں کے حکم کا، لازم ہے احترام بزرگوں کے حکم کا، دل سے خیال حکم عدولی نکال دے، انور نہ ڈال کل پہ کبھی کام آج کا، میرے عزیز تو اسے پرسوں پہ ڈال دے. میرے عزیز تو اسے پرسوں پہ ڈال دے. اور کل جو ہوا ہے، نوجوان بیٹھے ہیں ذرا ان کا بھی خیال ہے، کل جو ہوا ہے دفاع تن، اس سے میرا مکالمہ. کل جو ہوا ہے دفاع تن، اس سے میرا مکالمہ، خوبی اختصار کا تجربہ کچھ یونیک ہے. میں نے کہا کہ جانے من، میں نے کہا کہ جانے من، اس نے کہا کہ کیا کہا؟ اس نے کہا کہ کیا کہا؟ میں نے کہا کہ کچھ نہیں، اس نے کہا کہ ٹھیک ہے. ایک سنجیدہ قطع عرض کرتا ہوں، خون کتنا بہانا پڑتا ہے، خون کتنا بہانا پڑتا ہے، کتنی لاشیں گرانی پڑتی ہیں، اسلحہ بیچنے کے چکر میں کتنی جنگیں کرانی پڑتی ہیں. خون کتنا بہانا پڑتا ہے، کتنی لاشیں گرانی پڑتی ہیں، اسلحہ بیچنے کے چکر میں کتنی جنگیں کرانی پڑتی ہیں. ایک غزل کے کچھ شعر جناب، پوچھتا مجھ سے یہی ہے میرا افسر بابا، اب تو یہی ردیف آئے گی. پوچھتا مجھ سے یہی ہے میرا افسر بابا، فائلیں کتنی ہوئیں داخل دفتر بابا، اور بات اندر کی کلندر نے بتائی ہے مجھے، ہیں ابھی لوگ بہت جیل سے باہر بابا. بات اندر کی کلندر نے بتائی ہے مجھے، ہیں ابھی لوگ بہت جیل سے باہر بابا. شیر سنیے، اس کی تقریر کے دوران میں حسرت ہی رہی، کاش ہوتے میرے تھیلے میں ٹماٹر بابا. اس کی تقریر کے دوران میں حسرت ہی رہی، کاش ہوتے میرے تھیلے میں ٹماٹر بابا. یہ جو ایگریکلچرل ایڈوانسمنٹ ہے، اس کے بارے میں دور ایسا ہے کہ اس دور میں کھل سکتا ہے پھول گوبھی کا سرے شاخ صنوبر بابا، پھول گوبھی کا سرے شاخ صنوبر بابا. اس کے لہجے شعر سنیے، اس کے لہجے میں جلیبی سی جو شیرینی ہے، مجھ کو لگتا ہے کوئی اس میں بھی چکر بابا. اس کے لہجے میں جلیبی تھی جو شیرینی ہے،
मुझको लगता है कोई इसमें भी चक्कर बाबा। और ये अमजद साहब को भी शेर बहुत पसंद है, कोई हो जाए मुसलमान तो डर लगता, कोई हो जाए मुसलमान तो डर लगता है, मौलवी फिर न बना दे उसे काफर बाबा। वाह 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 वाह। कोई हो जाए मुसलमान तो डर लगता है, क्या कहना, मौलवी फिर न बना दे उसे काफर बाबा। वक्त ने हमको भी तहजीब सिखा दी अनवर, चलते फिरते हुए खा लेते हैं बर्गर बाबा, चलते फिरते हुए खा लेते हैं। आज ना इजाजत, अच्छा जी पंजाबी जी एक नज्म लिखी है, दो पहला एक छोटी जी पता जी, शुक्रिया। पहला एक छोटी जी नज्म ते एक फिर थोड़ी जी उस नाल वड्डी। हाँ, नक जे मथे उत्ते हुंदा ओ सकदा सी भाई, वो तो अला कुल्ले ही है कबीर। नक जे मथे उत्ते हुंदा, कान जे धौण दे पिछे हुंदे, हां अखां हुंदियां मोंडे उत्ते, ओए बखी विच कपूछल हुंदी, बखी विच कपूछल हुंदी, नौ जे गिटियां उत्ते हुंदे, गोडे दी थां पसली हुंदी, ओए पसली दी थां गोडा हुंदा, बंदा किड्डा को जा। नक जे मत्थे उत्ते हुंदा, कान जे धौण ते पिछे हुंदे, अखां हुंदियां मोंडे मोंडे उत्ते, और बखी विच कपूछल हुंदी, नौ जे गिटियां उत्ते हुंदे, गोडे दी थां पसली हुंदी, पसली दी थां गोडा हुंदा, बंदा किड्डा को जाणदा। एडा एडा घुग मुनक्का हुंदा, बिजू वी जे वेंदा उहनूं डाढा अका पका, सूरत मंद बना। हाँ जी, नक जे मत्थे उत्ते हुंदा, कान जे धौण दे पिछे हुंदे, अखां हुंदियां मोंडे उत्ते, बखी विच कपूछल हुंदी, नौ जे गिटियां उत्ते हुंदे, गोडे दी थां पसली हुंदी, पसली दी थां गोडा हुंदा, बंदा किड्डा हुंदा। हां जी, बिजू वी जे वेंदा उहनूं डाढा हक्का पक्का, सदके जाइए सोहणे रब दे, जिसने खास करम फरमाया, मिट्टी दे इस बाबे ताई केडा सूरत मन। ये असल में तफसीर है, लकत खलक नल इंसान अपी आसान तकलीम। जनाब एक आखिरी चीज नज़्म सुनाता जो मैंने आपसे वादा किया था, अलकियां फुलकियां बाद दुआवां जी, अलकियां फुलकियां बाद दुआवां, जा तेरी खखड़ी फीकी निकले, जा तेरी खखड़ी फीकी निकले ते खीरा निकले कौड़ा, जा तेरी खखड़ी फीकी निकले खीरा निकले कौड़ा, रब करे तेनु खाना पै जाए डाडा गर्म पकौड़ा, जा तेरे पिंडे उत्ते तेरे ढिले हो जान कपड़े। जरा शेर सुनिए, जा तेरे पिंडे उत्ते तेरे ढिले हो जान कपड़े, खुरक भी तैनू उत्थे होवे जिथे हाथ ना पड़े।
ਜਾ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡੇ ਉੱਤੇ ਤੇਰੇ ਢਿੱਲੇ ਹੋ ਜਾਣ ਕੱਪੜੇ, ਖੁਰਕ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਹੱਥ ਨਾ ਅਪੜੇ, ਇੱਕ ਮੁੱਕੇ ਤੇ ਪੈ ਜਾਏ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਪਸੂੜੀ, ਇੱਕ ਮੁੱਕੇ ਤੇ ਪੈ ਜਾਏ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਪਸੂੜੀ, ਤੈਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੂੰ ਛਾਲਾ ਲੜ ਜਾ ਕੋਈ ਤਮੂੜੀ, ਤੈਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੂੰ ਛਾਲਾ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਵੇ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ ਤੈਨੂੰ, ਐਨਕ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖੀ ਸੀ ਇਹ ਯਾਦ ਨਾ ਆਵੇ ਤੈਨੂੰ। ਸ਼ੇਰ ਸੁਣੀਏ, ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਪੂਰੀ, ਤੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆਵੇ ਛਾਲਾ ਰਹਿ ਜਾ ਨਿੱਛ ਅਧੂਰੀ, ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਪੂਰੀ, ਤੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆਵੇ ਛਾਲਾ ਰਹਿ ਜਾ ਨਿੱਛ ਅਧੂਰੀ, ਤੇ ਮਗਰੋਂ ਲਵੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਪੱਖੀ, ਛਾਲਾ ਤੇਰੇ ਨੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੁੱਟੀਆਂ ਪਾਵੇ ਮੱਖੀ, ਛਾਲਾ ਤੇਰੇ ਨੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੁੱਟੀਆਂ ਪਾਵੇ ਮੱਖੀ, ਔਰ ਮੱਛਰ ਤੈਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾਵਣ ਜਿੱਥੇ ਡਾਵੇਂ ਮੰਜੀ, ਮੱਛਰ ਤੈਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾਵਣ ਜਿੱਥੇ ਡਾਵੇਂ ਮੰਜੀ, ਭੁਰ ਜਾਣ ਉਸਦੇ ਦੰਦੇ ਤੇਰੀ ਕੰਘੀ ਹੋ ਜਾ ਗੰਜੀ, ਭੁਰ ਜਾਣ ਉਸਦੇ ਦੰਦੇ ਤੇਰੀ ਕੰਘੀ ਹੋ ਜਾਏ ਗੰਜੀ, ਜਾ ਤੇਰੀ ਕੁੱਕੜੀ ਕੁੜਕ ਮਲੇ, ਜਾ ਤੇਰੀ ਕੁੱਕੜੀ ਕੁੜਕ ਮਲੇ, ਤੇ ਕੁੜਕ ਵੀ ਲੰਮਾ ਸਾਰਾ, ਖੰਡ ਭੁਲੇਖੇ ਲੂਣ ਪਵੇ ਤੇਰੀ ਚਾਹ ਵਿੱਚ ਚੋਖਾ ਸਾਰਾ, ਖੰਡ ਭੁਲੇਖੇ ਲੂਣ ਪਵੇ ਤੇਰੀ ਚਾਹ ਵਿੱਚ ਚੋਖਾ ਸਾਰਾ, ਰੱਬ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਖਾਬਾਂ ਅੰਦਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਣ ਵਡਾਵੇ, ਰੱਬ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਖਾਬ ਇਹ ਭੂਤ ਪ੍ਰੀਤ, ਰੱਬ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਖਾਬਾਂ ਅੰਦਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਣ ਵਡਾਵੇ, ਬਿਜਲੀ ਤੇਰੀ ਬੰਦ ਰਵੇ ਪਰ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਆਵੇ।